الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا अरे लाओ दो लाओ Thank you.
बोला मैं क्या बोला तू माइक है ना माइक But
ڈاکٹر صاحب لائبریری کا بھی افتتاح ہوگا اور یہاں پر جو دواخانہ ہے لیڈیز کا جینٹس کا سفر سے تھکے مارے آتے ہیں تو ان کو کبھی حاجت کی ضرورت ہوتی ہے اور کبھی وہ سستانا چاہتے ہیں کبھی آرام کرنا چاہتے ہیں اور کبھی کچھ وقت سید ابراہیم گارو వాళ్ళ తండ్రి అయిన సయ్యద్ హుస్సేన్ గారు సంపాదించిన స్థలములు తండ్రి జ్ఞాపకార్థమై తండ్రి కూడా తండ్రి పేరు మీద కొంత బీద ప్రజలకు సేవ చేస్తే వాళ్ళ తండ్రికి అల్లా దీవెన లభించాలని ఉద్దేశంతో ఇంత మంచి మసీదు అదిగాక అన్ని రకాల ఏ కులస్తులైనా వాళ్లకు లైబ్రరీ ఆ లైబ్రరీలో ఉర్దూ కానీ ఇంగ్లీష్ మీడియం కానీ లెక్కలు కానీ నేర్పించే వాళ్ళు అదేవిధంగా వారం వారము ఎవరికైనా బీద వ్యక్తులు బీదలు చూపించుకోనికి ఇలా చేపించుకోనికి ఒక హాస్పిటల్లో డాక్టర్ అపాయింట్ చేసుకున్నాం. ఇటువంటి మా పుణ్యకార్యాలు చేస్తే నిజంగా ఈయన ఇబ్రాహిం కన్నా ఇబ్రాహిం గారిని కన్నా తల్లిదండ్రులు అదృష్టవంతులని నేను భావిస్తున్నాను. కాబట్టి ఇటువంటి కూడా పెద్దల జ్ఞాపకార్థమై ఇంత మంచి కార్యక్రమాలు చేసినందుకు ఇబ్రాహిం గారికి ధన్యవాదాలు తెలుపుతున్నాను. یہ ان لوگوں کے لیے جو بازار ہے ان کے لیے بہت بڑا صدقہ بھی ہے, بہت بڑا ثواب کا ذریعہ بھی ہے اور بہت بڑی وعید بھی ہے. کیونکہ ہم ماں تو جمع کرتے ہیں لیکن ماں کی راہ میں اس کو نہیں نکالتے. زکاتی اجڑنے سے بھی, دنیاوی بیداری سے بھی اور آخر کی بیداری سے, کیونکہ ایسی ہمارے لیے ہمت ہے کہ چاہے حالات کیسے بھی ہوں, چاہے حالات کیسے بھی ہوں, چاہے ہم بیماری کے شکار ہوں, چاہے ہم سازش کے شکار ہوں, اس کا دل ایمان والا نہیں ہو سکتا, نہ ایمان والا قابل ہو سکتا. اور پھر فرما دیا گیا ہدایت یافتہ لوگ خاصا مدتی, ہم قریب ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو ہدایت یافتہ ہوں. اور پھر کئی موقع پر ہمارے روزے کس لیے ہیں, یہ اس لیے ہیں تاکہ ہمارا تزکیہ, ہم جس طریقے سے کھانے پینے سے رک جاتے ہیں, حلال کھانے سے بھی رک جاتے ہیں, نماز سے پہلے بھی رک جاتے ہیں, نماز سے صبح رک جاتے ہیں, شام میں بھی رک جاتے ہیں, وہی اوقات میں ہم کھانا کھاتے ہیں جس اوقات کو ہمارے ہمارے لیے محفوظ کر دیا. فجر کے بعد کوئی نہیں کرتا, مغرب سے پہلے کوئی نہیں کھاتا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کا حکم نہیں ہے. تو اس طریقے سے ہم روزے رکھتے ہیں اور رکھتا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ ہمارے مبارک قرآن سے وضور سے لفیق قرآن, رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس کا قرآن نازل کیا گیا ہے. اور ہم سال ایسی پورا بڑھتے ہیں, ہم اپنی مرکز میں آنے والا جو مہینہ ہے وہ عظیم شان شاندار مہینہ ہے, حضور قرآن کا مہینہ ہے. ہم زیادہ قرآن کو سمجھیں, کیونکہ سمجھنے کا جو عمل ہے وہ بہت بہت ہمارے لیے تربیت کا عمل ہے. ہم قرآن سمجھیں گے تو عمل کرنے میں آسانی ہوگی, اور اس کا فریضہ یہ ہے کہ ہم اس کو دوسروں تک پہنچائیں. ملت اسلامیہ کے ساتھ ساتھ دوسرے مذاہب کے لوگ قرآن میں ہدایت حاصل کرنے والے, ہم ایسے بن جائیں کہ ہم زبان سے رکھیں بلکہ خود ہمارا عمل لوگوں کی تبلیغ اور اسلام کے داخل ہونے کا ذریعہ بن جائے. یہ مہینہ ہم کو نہیں کہا گیا ہے تو قرآن مجید کے اپنے معاف کریں اور قرآن مجید کے معاہدہ سورہ حج سورہ کو یاد دلاؤ, اس کے معنی سمجھاؤ, کیونکہ ان سورتوں کے اندر ہمارے
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.